پرواہ نہیں کریں گے کہ کس کے اقتدار میں ہیں، پرواہ نہیں کریں گے کس کے اختیار میں ہیں، تو کیا ملنے والا آپ کو؟ کیا ملے گا؟ جو کنکری کو ملا وہ تمہیں ملے گا، جو کنکری کو ملا وہی تو ملے گا، جب کنکری کا کردار ادا کرو گے تو کنکری والا انعام بھی تمہیں ملے گا۔ کیا ملا کنکری کو؟ توجہ چاہوں گا، جب تک کنکری چپ تھی ابو جہل کی مٹھی میں تھی، جب تک کنکری خاموش تھی ابو جہل کی قید میں تھی، ابو جہل کی پکڑ میں تھی، قید میں تھی، اور جب رسول کی بولی بولی تو رہا ہو گئی، آزاد ہو گئی، فریڈم ہو گئی۔ کیا مطلب؟ جب کافر سے لے میں لے ملاؤ گے، قید کر لیے جاؤ گے، پابند ہو جاؤ گے، کچھ نہیں ملنے والا، لیکن جب رسول کی بولی اس موقع پر بول دو گے تو رہا ہو جاؤ گے، آزاد ہو جاؤ گے، فریڈم ہو جائے گی۔ جب تک کنکری چپ تھی، مصلحت کا شکار تھی، ابو جہل کے پاس تھی، اور جب حق بات بولی تو ابو جہل کی مٹھی سے نکل کے رسول کے قدموں میں پہنچ گئی، پیغمبر کے چرنوں میں پہنچ گئی، کالی کملی والے کے سائے میں پہنچ گئی۔ یعنی چپ رہو گے تو ہندو سندھ میں رہو گے، چپ رہو گے تو سندھ میں رہو گے، ہندو میں رہو گے، اور حق بات بولو گے تو مدینے میں پہنچ جاؤ گے، مدینے میں پہنچ جاؤ گے، مدینے میں پہنچ جاؤ گے۔ یا ایھا النبی، اے غیب کی خبریں بتانے والے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔